ترکی کے صدر اردوان کرد ملیشیا وائی پی جی کو ترکی کی قومی سلامتی کے لیے خطرہ سمجھتے ہیں. انہیں خدشہ ہے کہ یہ جنگجو ترکی میں سرگرم کردستان ورکرز پارٹی کے ساتھ مل کر, جسے وہاں دہشت گرد تنظیم قرار دیا جا چکا ہے, ایک آزاد کردستان کے لیے لڑ سکتے ہیں. ترکی کے علاوہ عراق, شام اور ایران میں بھی کرد بڑی تعداد میں آباد ہیں. یہ دنیا کا واحد ایسا نسلی گروپ ہے, سب سے بڑا انفیکٹ ایسا نسلی گروہ ہے جس کی اپنی کوئی سرزمین نہیں, اپنا کوئی الگ ملک نہیں. عراقی کردستان میں گزشتہ سال آزادی کے حق میں بھی جب ریفرینڈم ہوا تو ان ملکوں نے اس کی سخت مخالفت کی تھی. تو کیا کردوں سے شام اور عراق کے علاقوں کا کنٹرول چھیننے کی کوشش میں اردوان ایک طویل جنگ کے لیے تیار ہو رہے ہیں؟ اسی بارے میں ہم بات کریں گے واشنگٹن میں مشرق وسطی امور کے ماہر وائل الزیاد سے. وائل, ویلکم ٹو ویو 360. سو دا فرسٹ کوشچن از, کین ٹرکی ایکچولی گو اہیڈ ود سچ اے وائڈ آپریشن ان سیریا فرسٹ اینڈ دین دے ٹاکنگ اباؤٹ ایکسپینڈنگ اٹ ٹو عراق, اینڈ وڈ ٹرکی ہیو اینی ریجنل سپورٹ فار دس؟ Thank you for having me on. I think for the short term, Turkey seems to have the ability to move on with its Arab allies to Tel Rifat, which was a former town, a town that was formerly held by the Free Syria Army until they were dislodged by the YPG. Whether they'll be able to continue further and into Iraq, I'm not sure, and I probably doubt that Turkey at the end of the day will enter Iraq in this manner, because that's a different ballgame for them there, because they'll have to face not only the Iraqi security service forces, but also the Peshmerga and the popular mobilization forces that are allied with Iran. So I really don't think so. But in Syria, yes, I do think they have a capacity to continue forward. سو وائل الزیاد کہتے ہیں کہ جہاں تک اس بات کا تعلق ہے کہ کیا ترکی کے صدر اردوان ایک وسیع تر جنگ شروع کر سکتے ہیں, تو ان کا کہنا ہے کہ افرین کے بعد تل رفات کے علاقے میں جو کہ شام کی حدود میں واقع ہے, وہاں تک تو اپنے مشن کو پھیلانا ترکی کے لیے ممکن ہے, لیکن اس سے آگے اس کو مزید وسیع کرنا یہ ایک بہت مشکل کام ہوگا, اور اس کے لیے شاید ان کو بہت مزاحمت کا بھی سامنا کرنا پڑے, کیونکہ عراق میں عراق کی اپنی ملٹری ہے اور اس کے علاوہ کرد جو جنگجو ہیں پیشمرگا کے, ان کا بھی سامنا ہوگا. سو وائل, وین وی ٹاک اباؤٹ Iraq. In terms of Iraqi Kurdistan, we saw that there was a referendum last year that the Iraqi government itself opposed heavily. Would Iraq provide any kind of help or support to Turkey to quash any kind of Kurdish plans for a separate homeland? You know, potentially, but the Iraqi government itself is also trying to control its own territory, and is not a fan of any Turkish incursions into Iraq. And in fact, this has led to a breakdown in relations in the past, particularly under the Maliki government. So I think Iraq, even though they are always concerned about Kurdish separatism, are more likely to turn to Iran. They're more likely to turn to even the United States to address that issue, but not Iraq, but not Turkey, given their fears that Turkey, once in those areas, would not leave. سو جہاں ہم نے جس طرح ذکر بھی کیا کہ عراق میں پچھلے سال ریفرینڈم ہوا تھا عراقی کردستان میں, اور یہ کوشش کی گئی تھی کہ اس کو باقی عراق سے علیحدہ کر کے ایک آزاد سرزمین قرار دے دیا جائے, لیکن وائل الزیاد کہتے ہیں کہ ترکی کی کسی قسم کی کوششوں کی عراق حمایت نہیں کرے گا. عراق اپنی حدود کے اندر جو کچھ ہو رہا ہے اس کو خود ہینڈل کرنا چاہتا ہے, اور اگر اس کو یہ لگتا ہے کہ کردستان کا مسئلہ جو ہے وہ بڑھ رہا ہے تو وہ اس کے لیے ایران یا پھر امریکہ سے مدد حاصل کرنا چاہے گا, لیکن ترکی سے در اندازی وہ قبول نہیں کرے گا. Does it, what would you say, did the U.S. in some way sow the seeds for this war by raising a Kurd militia to fight ISIS? And President Erdogan had already several times warned and shown his disagreement about this plan. I think the short answer is yes. And we knew this when I was in the administration, and I was one of the people who opposed working with the YPG in northern Syria for these very reasons, that this would sow the seeds for likely confrontation with a NATO ally, Turkey. And that is exactly what happened. All right. سو جہاں تک اس بات کا تعلق ہے کہ امریکہ نے داعش کے خلاف کرد جنگجوؤں کو استعمال کر کے ایک طرح سے ترکی کی جانب سے اس جنگ کے بیج بوئے, تو وائل الزیاد اس رائے سے, اس نقطہ نظر سے متفق نظر آتے ہیں. ان کا یہ کہنا ہے کہ انہوں نے بھی جب وہ ایڈمنسٹریشن کا حصہ تھے تو ایسی پالیسی کے خلاف ہی بات کی تھی, اور اب آگے کی جو صورتحال ہے اس کے بارے میں ہم اپنے آنے والے پروگرامز میں آپ کو آگاہ کرتے رہیں گے. وائل الزیاد, تھینک یو ونس اگین فار یور ٹائم اینڈ فار یور انسائٹ. وی ریلی اپریشیٹ اٹ. تھینکس فار ہیونگ می.